गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम जनाब। तो अब हम फ्रेंड्स पहले हम आपको जो रिक्वेस्ट करते हैं रोज़, उसके बारे में अब हम आपको रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज़ आप हमारे चैनल चेक करें, विज़िट करें, और अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और अगर स्टोरीज़ अच्छी लगती है तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, और सब्सक्राइब का बटन ऑन प्लीज़ कीजिए, और प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए, और पहले आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि अगर हमारी वीडियोज़ आएँ तो आप देख पाएँ। और अब हम चलते हैं अपनी स्टोरी की जानिब। अब तक मैंने इतना देखा था कि मतलब मिनाहिल कहती है कि वो कुछ भी छोड़ सकती है, लेकिन अपने आप वो जो है वो ये सारी चीज़ें नहीं छोड़ सकती। वो जिस तरह हमें सादा ज़िंदगी बसर करती है वो सारी चीज़ें नहीं छोड़ सकती। जबकि ये बात महमूद सुन चुका होता है, और अब महमूद अपने फ्रेंड्स के साथ शर्त भी लगा चुका होता है, 5,000 रुपये की शर्त। और महमूद का मोटिव यही होता है कि अब वो उर्फ़ा से बात करेगा। तो नॉर्मली दिन गुज़र रहे होते हैं मिनाहिल के कि एक दिन जब वो कॉलेज के लिए तैयार हो रही होती तो बेल होती है, तो उसकी अम्मी किचन में काम कर रही होती है, और उसकी अम्मी कहती है कि बेटा तुम ही फ़ोन उठाओ, पता नहीं किसी का कॉल हो तो ख़ानदान वाले का, तो तुम कॉल पिक कर लेना। और जब मिनाहिल कॉल पिक करती है तो सामने से महमूद बात करता है, तो वो उससे पहले हाय हेलो करता है। वो कहती है आप कौन जनाब, मैं आपको नहीं पहचानती, आप कौन है? तो वो कहता है आप हमें नहीं पहचानती पर हम आपको जानते हैं, और हम कब से कॉलेज में दूर से आपको देखते थे, कभी हिम्मत ही नहीं हो पाई कि अपनी मोहब्बत का इजहार करें आपसे। तो उस वक्त वो काफ़ी डर जाती है। वो कहती है कि पता नहीं कौन है, कौन उसे डराने की कोशिश कर रहा है। तो वो कहती है कि देखो मैं, तुम हो कौन, मैं तुम्हें नहीं जानती हूँ, तुम इस तरह से मुझसे बात क्यों कर रहे हो, और मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती, तुम जो भी हो मुझे आइंदा दोबारा कॉल मत करना, मैं जा रही हूँ, ठीक है। तो वो कॉल बंद कर देती है और वो काफ़ी डर जाती है। जब वो कॉलेज जाती है तो वो अपनी फ्रेंड्स के साथ ज़िक्र करती है कि यार मुझे देखो किसी से कॉल आई थी, ये वो। तो उसकी फ्रेंड्स कहती हैं हो सकता है कि कोई तुम्हारी शादी की भी मर मिटा हो। तो वो कहती है कि आजकल की मतलबी दुनिया में कोई किसी भी नहीं मरता मिटता। तो वो कहती है सच्ची मोहब्बत भी किसी चीज़ का नाम होता है। तो उसकी वो कहती है कि यार तुम ना मेरा ब्रेन वॉश मत करो, कोई सच्ची मोहब्बत कोई किसी से नहीं करता, मोहब्बत तो बस खुदा करता है बंदे से, और वही सच्ची मोहब्बत होती है। इसके अलावा और की मोहब्बत नहीं होती है, वो सब झूठ होता है, तुम जानती हो। तो उसकी फ्रेंड्स कहती हैं यार तुझसे कोई मोहब्बत करता है, ये तो खुशी की बात है ना। वो कहती है ट्रैप भी तो हो सकता है। तो वो कहता है कोई तुझे बिला वजह क्यों फंसाएगा, किसी को क्या फ़ायदा, तूने कभी किसी के साथ बुरा किया है, तूने किसी के साथ बुरा किया है कभी कुछ? तो वो कहती है मैंने बुरा तो नहीं किया किसी के साथ। तो किसी के साथ अगर बंदा बुरा नहीं करता तो फिर तो उसके साथ बुरा होता भी नहीं है। तो मिनाहिल थोड़ा सोच में पड़ जाती है। सर आ जाते हैं और उनका लेक्चर स्टार्ट हो जाता है। फिर मिनाहिल का दिल नहीं लगता स्टडी में, और वो अपनी फ्रेंड की बात पे ही गौर और विचार करके सोच रही होती है कि मतलब क्या सच में तो किसी को मुझसे मोहब्बत नहीं है, अगर है तो मुझे कंफर्म करना चाहिए। तो उसकी फ्रेंड जो होती है वो कहती है कि हाँ यार अब तुझे सोचना चाहिए उस बेचारे के बारे में, पता नहीं कौन है, पता तो करना एक बार। तो पहली बार ऐसा होता है कि मिनाहिल होती तो क्लास में, लेकिन उसका दिमाग और उसका दिल पढ़ाई में नहीं लगता है। वो स्टडीज़ से धीरे धीरे ऐसा लगता है कि वो उसको पढ़ने का दिल ही नहीं चाह रहा होता है, क्योंकि वो किसी के ख़्यालों में ना चाहते हुए भी गुम हो रही होती है, जो कि उसको बिल्कुल पसंद नहीं आता। ये फीलिंग उसके लिए नई थी, इससे पहले वो कभी भी ऐसा साउंड नहीं की थी, तो उसे काफ़ी अजीब लगा। और फिर उसकी फ्रेंड्स ने उससे ब्रेक टाइम में कहा कि यार तुझे क्या हुआ है, तो चुप चुप सी हो गई है, कहीं तुझे बुरी बात तो नहीं लगी है, अगर लगी है तो हम तुझसे सॉरी कह रहे हैं, बाकी हम तो ऐसे ही बोल रहे हैं। तो उसकी फ्रेंड्स उसे ये सब बोल रही होती है, तो वो कहती है नहीं यार इसमें तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है, तो वो घर चली जाती है। तो उसकी फ्रेंड्स कहती हैं कि कभी भी उसने ऐसा साउंड नहीं किया कि बात करना बंद कर दी हो हमसे, लगता है वो हमसे नाराज़ हो गई है। उस दिन तो वो कॉलेज से घर जल्दी वापस आ जाते। उसकी अम्मी पूछती कि बेटा क्या हुआ है, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? तो कहती नहीं अम्मी तबीयत मेरी ना ठीक नहीं है, मुझे लगता है मुझे बुखार हो रहा है। तो उसकी अम्मी कहती है कोई बात नहीं बेटा, तुम कपड़े चेंज कर लो, खाना वाना खा लो, फिर तुम टैबलेट खा के सो जाना, शाम तक इंशाल्लाह तुम्हारी तबीयत ठीक हो जाएगी। तो वो कहती कि अम्मी मैं टैबलेट खा लूँगी, पहले मैं नमाज़ पढ़ाती हूँ फिर मैं टैबलेट खा लूँगी। तो वो फ़ौरन जाती है, वज़ू वगैरह करने जाती है, वज़ू करके जब वो वापस आती है तो फिर से कॉल आती है उसे फिर से कॉल आती है। तो वो कहती है कि
دیکھو ابھی تم 2 منٹ رکو، میں تم سے بعد میں بات کروں گی، ابھی میری نماز کا ٹائم ہے، تو میں تم سے بعد میں آ کے بات کرتی ہوں۔ تو وہ جب نماز پڑھنے جاتی ہے اور نماز پڑھ کے آتی ہے، تب تک کے ٹائم میں کالز آتی ہی جا رہی ہوتی ہیں، اور وہ ان ساری چیزوں کو اس وقت اگنور کر کے نماز پڑھنے جاتی ہے۔ اس کے بعد جب وہ واپس آتی ہے تو وہ کھانا کھاتی ہے، اور کھانا کھانے کے بعد جب وہ ٹیبلٹ کھاتی ہے تو وہ شخص اس سے جب کال کرتا ہے تو وہ اس سے بات کرتی ہے، وہ کہتا ہے کہ دیکھو میں تمہاری محبت میں کتنا مطلب میں جا رہا ہوں، تمہیں کالز کیے جا رہا ہوں اور تم ایک کال تک پک نہیں کر رہی ہو، تمہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی انسان مر رہا ہے تمہارے لیے میں اتنی بھی ویلیو نہیں رکھتا، اگر تم مجھ سے محبت نہیں کرتی ہو تو اسے بول دو نا۔ وہ کہتی ہے کہ دیکھو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا یہ سب کچھ، مجھے سمجھنے کے لیے کچھ ٹائم دو۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، میں تمہارے لیے پوری زندگی بھی انتظار کر سکتا ہوں، اگر تمہیں سمجھنے کے لیے تھوڑا ٹائم چاہیے مجھے سمجھنے کے لیے تو ٹھیک ہے، میں تمہیں ٹائم دینے کے لیے اسپیس دینے کے لیے تیار ہوں، بس تم مجھ سے وعدہ کرو کہ تم جب بھی فری ہوگی تم مجھ سے بات کرو گی۔ جو انسان کسی سے بات نہیں کرتی تھی، جو انسان صرف اپنے اوپر فوکس کرتی تھی، جس کے لیے اپنی اسٹڈی، اپنی فیملی اور اپنے فرینڈس ہی ضروری تھے، اب وہ دھیرے دھیرے ایک ایک چیز کو اگنور کرنے لگی تھی۔ اب وہ کالج جاتی تھی تو اس کا اسٹڈی میں کوئی دل نہیں ہوتا تھا، اب وہ اپنے فرینڈس کے ساتھ بات کم کیا کرتی تھی، اور جو بھی ٹائم ہوتا تھا اس میں وہ اس لڑکے سے بات کیا کرتی تھی، اور وہ اس سے باتیں کرتا رہتا 1 گھنٹے 2 گھنٹے، اذانیں آتی اور وہ نماز نہیں پڑھ پاتی، وہ صرف اس شخص سے ہی باتیں کرتی رہتی۔ ایسے کئی دنوں تک اس نے باتیں کی، اور ایک دن وہ شخص کہتا ہے کہ آج مجھے تم سے ملنا ہے تو تم مجھ سے ملنے آ جاؤ۔ کہیں نہ کہیں مناحل بھی اب دل میں شاید اسے محبت کرنے لگی تھی، وہ کہتی تھی کہ میں تم سے ملنے نہیں آ سکتی، اور وہ کہہ رہا تھا کہ تمہیں مجھ سے ملنے آنا ہی پڑے گا کہ تم مجھ سے محبت کرتی ہو تو، لیکن وہ کہتا ہے کہ اگر تم مجھ سے ملنے نہیں آئی تو میں خودکشی کر لوں گا۔ یہ بات مناحل کو کافی دکھ دے لگتی ہے، کیونکہ اسے لگتا ہے کہ وہ سچ میں اسے محبت کرتا ہے اور وہ اسے دیکھنا چاہتا ہے، لیکن وہ اسے مل نہیں سکتی تھی اس وقت۔ تو اس شخص نے کہا کہ اگر تم مجھ سے ملنے نہیں آئی تو میں خودکشی کر لوں گا، اور یہ جب وہ باتیں کر رہا ہوتا ہے تو اس کے فرینڈس کے آس پاس میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، اور یہ سب کچھ بولنے کے بعد وہ کال بند کر دیتا ہے، اور وہ بہت ہنس رہا ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ لڑکی میرے جال میں پھنس گئی ہے، اور اب ٹائم آ گیا ہے اس سارے ڈرامے کو اینڈ کرنے کا۔ تو اس کے فرینڈس کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے یار، ہمیں تو لگا نہیں تھا کہ تم ایسا کرو گی، تم ایسا کرو گے، تو اب تم کیا کرنے والے ہو؟ دیکھو میں نے تو اسے بول دیا میں اپنا ایکسیڈنٹ کرنے والا ہوں، ٹھیک ہے، تو اب میں کیا کروں گا، یہ بائک آن کروں گا اور ایسے ہی چلا کے پھینک دوں گا، اور کال چلتی رہنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جب یہ کال کرے گی کال چلتی رہنی چاہیے، اور پھر جب بائک کا میں ایکسیڈنٹ کروا دوں گا، بعد میں یہ دکھاؤں گا کہ دیکھو ایکسیڈنٹ ہو گیا، اور بعد میں تم کال پہ کہنا کہ وہ بیچارہ خون میں لگتے تھے، اور پھر 1 گھنٹے بعد کال کر کے بولنا کہ وہ مر گیا ہے۔ تو اس کے فرینڈس کہتے ہیں کیا صحیح سین بنایا ہے باس، اپنے مرنے کا پلان بنایا ہے، بڑا اچھا پلان بنایا ہے۔ تو ایسا ہی ہوتا ہے، پلان کے مطابق وہ شخص ایسا ہی کرتا ہے۔ جب وہ اسے مناحل کال کرتی ہے روکنے کے لیے تو وہ شخص کہتا ہے میں گاڑی میں بیٹھ گیا ہوں اور میں اپنا ایکسیڈنٹ کرنے جا رہا ہوں، جبکہ حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے۔ وہ شخص صرف ناٹک کر رہا ہوتا ہے، مرنے کا بھی اور محبت کا بھی وہ ناٹک کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ دنیا میں انسان کو جو چیز جب ملتی ہے نا تب وہ اس کی ویلیو نہیں کرتا۔ اور محمود بھی کچھ ایسا ہی کر رہا ہوتا ہے، وہ اپنی شرط جیتنے کے لیے کسی انسان کا دل توڑ رہا ہوتا ہے، اس کے جذبات کے ساتھ ایک گیم کھیل رہا ہوتا ہے، لیکن مناحل کے لیے کوئی گیم نہیں تھا، اس کے لیے سب ریئل تھا۔ اسی لیے جب وہ اس کے مرنے کی نیوز سنتی ہے تو وہ کافی شوق میں چلی جاتی ہے۔ اس کی امی جب دروازہ کھولتی ہے تو دیکھتی ہے کہ وہ بے ہوش پڑی ہے، اور وہ فٹافٹ اس کے ابو کو کال کرتی ہے اور دیکھتی ہے کہ وہ بے ہوش پڑی ہے زمین پر، تو اسے ہاسپٹل لے جاتے ہیں۔ مناحل کو بے ہوش دیکھ کر اس کی امی کافی ڈر جاتی ہے، اس کے ابو کو کال کرتی ہے، وہ سیدھا سے ہاسپٹل لے جاتے ہیں، تو ڈاکٹر کہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی کو کوئی صدمہ پہنچا ہے جس کی وجہ سے اسے نروس بریک ڈاؤن ہو گیا ہے۔ تو مناحل کی امی کہتی ہے کہ اسے اتنا مطلب کیسے ہو سکتا ہے، وہ تو اچھے سے روم میں ریسٹ کرنے گئی تھی، اچانک سے اسے اتنا بڑا صدمہ کیسے لگ گیا؟ تو ڈاکٹر کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتہ، انہیں تھوڑی خون کی کمی بھی ہے، انہیں صدمہ بھی لگ گیا ہے، تو آپ ان کو کوئی دکھ والی بات مت بتائیے گا، ہم انہیں نیند کی انجیکشن دے چکے ہیں، اب یہ ریسٹ کرے گی اور 1-2 گھنٹے بعد آپ اسے لے جا سکتے ہیں۔ تو مناحل کے امی ابو آپس میں جب باتیں کر رہے ہیں تو وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ مناحل کو ایکچولی کیا ہو گیا، تو مناحل کے ابو اس کی امی کو بولتے ہیں کہ آپ نے دیکھا اس کے اندر کوئی چینج وغیرہ، تو وہ بس کہتی ہیں کہ وہ کالج سے جلدی آ جاتی تھی، اور جیسے اس کا نارمل روٹین ہوا کرتا تھا ویسے ہی تو وہ تھی، اب روم میں چلی جاتی تھی جیسے وہ ہمیشہ جاتی تھی، اور جب میں رات کے کھانے کے لیے اسے بلانے گئی تب وہ بے ہوش پڑی تھی زمین پر۔
اور फ़ون کا ریسیور بھی زمین پہ پڑا ہوا تھا۔ تو اس کے ابو کہتے ہیں ہو نہ ہو کوئی فون سے جڑا ہوا ہے، کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ ابھی وہ آپس میں باتیں کر ہی رہے ہوتے ہیں، تب تک مناہل ہوش میں آ جاتی ہے، اور جب وہ ہوش میں آ جاتی ہے وہ کہتی ہے امی میں یہاں کیا کر رہی ہوں، مجھے گھر جانا ہے، مجھے گھر جانا ہے، کہ ضد لگا دیتی ہے۔ اس کے امی ابو کہتے ہیں کہ بیٹا 1 گھنٹہ آپ یہیں رہ کے آپ کھانا وانا کھا لیجیے تو پھر ہم چلتے ہیں، ابھی آپ کی طبیعت صحیح نہیں ہے، آپ ریسٹ کریں، کوئی پرابلم وغیرہ تو نہیں ہے بیٹا آپ کو؟ تو منال کہتی ہے ابو مجھے کوئی مسئلہ نہیں، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ تو اس کی امی ابو کو وہ کہتے ہیں کہ امی میری طبیعت صحیح نہیں ہے نا، مجھے تھوڑا ریسٹ کرنا ہے، آپ تھوڑی دیر کے لیے نا باہر چلے جائیں۔